آج کی اپنی اسپیشل رپورٹ میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں 22 نومبر کی ان پانچ خاص ان پانچ بھاگیشالی راشیوں کے بارے میں جن کے لیے آج کا دن بے حد ہی خاص ہے. آپ کو بتا دیں کہ آج آپ کے لیے کئی شبھ سماچار آپ کو سننے کے لیے مل سکتے ہیں جو کہ آپ کے لیے کافی زیادہ فائدے مند ثابت ہونے والے ہیں. آج آپ کے اندر ایک پازیٹیو ارجا کا واس ہو رہا ہے اور اسی کے ساتھ آپ ایک پازیٹیو ایفیکٹ اپنے چاہنے والوں کے اوپر چھوڑ رہے ہیں. ہو سکتا ہے آج آپ کا رکا ہوا دھن آپ کو واپس مل جائے اور نوکری سے جڑے لوگوں کو سفلتا کے کئی افسر اب ہاتھ لگنے والے ہیں. اسی کے ساتھ جو لوگ بے روزگار ہیں, جو یوا ورگ بے روزگار ہیں, اب انہیں روزگار ملتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اب آپ کی ادھک محنت سے آپ کے سینئرز آپ سے کافی زیادہ پرسن ہوتے ہوئے دکھائی اور اب ایسا دکھائی پڑ رہا ہے کہ بہت ہی جلد آپ کی قسمت بھی بدل سکتی ہے. چلیے پھر آپ کو بتا دیتے ہیں ان پانچ راشیوں کے بارے میں جن کے لیے آج کا دن بے حد خاص ہے. تو راشیاں ہیں میش, ورشبھ, ورشک, کنیا اور سنگھ. اسی طرح روزانہ اپنی راشیوں کے بارے میں جاننے کے لیے دیکھتے رہیں ہمارا چینل اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.